बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं अज़मत लॉ व्लॉग। आज हम डिस्कस करेंगे जी प्रॉपर्टी के हवाले से पंजाब लैंड रेवेन्यू के तरमीमी ऑर्डीनेंस के हवाले से कि ये पंजाब लैंड रेवेन्यू में जो तरमीम हुई हैं वो क्या हुई हैं, उससे क्या फ़ायदा होगा, किस तरह प्रोसेस किया जाएगा। किसी भी प्रॉपर्टी के मामलात में हम मुख्तलिफ अंदाज में उसको ये डिस्कस करते हैं कि ये ऑर्डीनेंस और इसमें जो तरमीम हुई हैं वो क्या हैं। पंजाब लैंड रेवेन्यू तरमीमी ऑर्डीनेंस 2026 जो 14 फरवरी 2026 को गवर्नर पंजाब की जानब से जारी किया गया है। इसका बुनियादी मकसद 1967 के एक्ट में जदीद दौर की टेक्नोलॉजी, डिजिटाइजेशन और तकसीम ज़मीन के अमल को तेज़ बनाना है। इसका मकसद ये है जी। इस तरमीमी ऑर्डीनेंस की अहम तफसीलात दर्ज हैं। अब हम तफसील देखते हैं कि ये जो ऑर्डीनेंस की जो तरमीम की गई है ऑर्डीनेंस में, उसकी क्या तफसील है, उसका लोगों को क्या फ़ायदा होगा। इसमें सबसे पहले जी कि ज़मीन के रिकॉर्ड की डिजिटाइजेशन, सबसे पहला इसका नुकात ये है, सब क्या इसमें होगा। अच्छा जी, डिजिटल कैडस्टर नक्शों का एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड मुतारफ़ कराया गया है कि जो प्रॉपर्टीज़ हैं, जायदाद हैं, उनके जो नक्शे हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड मुतारफ़ कराया गया है, जो बराह रास्त ज़मीन के रिकॉर्ड से मुंसलिक होगा और ज़मीन के हिस्सों पार्सल्स की दुरुस्त पैमाइश दिखाएगा। ये डिजिटल सिस्टम जो है, इसमें जो नक्शे हैं वो उसमें शामिल किए गए हैं ताकि वो रिकॉर्ड जो है वो सही दुरुस्त तौर पे जो है वो ज़मीन को दिखाए, उसके नक्शे वो मुतारफ़ करवाए। कंप्यूटराइज्ड सिस्टम्स बोर्ड ऑफ रेवेन्यू अब ज़मीन के रिकॉर्ड की देखभाल, फीसों की अदायगी और अफसरान की कार्रवाइयों को मुकम्मल तौर पर डिजिटल करने का पाबंद होगा। अब हर चीज़ कंप्यूटराइज होने जा रही है जी, हो गई है। बल्कि इस तरमीमी ऑर्डीनेंस 2026 के तहत जो है पंजाब लैंड रेवेन्यू तरमीमी ऑर्डीनेंस 2026 के तहत कंप्यूटराइज सिस्टम आ गया जी। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू अब तो जितना भी ज़मीन का रिकॉर्ड होगा वो सारा जो है कंप्यूटराइज हो जाएगा और उसमें ये जो रिकॉर्ड की देखभाल, फीसों की अदायगी, यानी कि मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। रिकॉर्ड भी आप उससे जो देखभाल होती है वो भी कंप्यूटराइज हो जाएगी, फीसों की अदायगी और अफसरान की कार्रवाइयों को मुकम्मल तौर पर डिजिटल करने का। और ये सबसे अहम चीज़ है कि ये जो रेवेन्यू ऑफिसर्स की कार्रवाइयाँ हैं ये सारी भी डिजिटल हो जाएंगी, ताकि कोई जो है वो मैनुअल तरीके से तो बंदा 2 नंबर काम कर सकता है, कोई गलत काम कर सकता है, लेकिन जो डिजिटल सिस्टम है उसमें जो है वो इसका जो एहतमाम जो है वो बहुत कम होता है, इसका एहतमाल बहुत कम होता है, बहुत कम चांसेस होते हैं कि इस तरह जो है वो बेईमानी की जाए। ऑनलाइन हाज़िरी, अब इसमें ये भी है जी, रेवेन्यू ऑफिसर्स के सामने पेशी के लिए अब इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल ज़राए जैसे वीडियो लिंक वगैरह इस्तेमाल किए जा सकेंगे। अब डिजिटल सिस्टम जो है अब रेवेन्यू रिकॉर्ड जो है वो प्रोसीडिंग में भी इस्तेमाल हो सकता है। अच्छा जी, अब सबसे अहम जो चीज़ है वो ये है कि ज़मीन की तकसीम, पार्टीशन के नए और तेज़ कवानीन। अब सबसे अहम जो चीज़ है इसमें ये पंजाब लैंड रेवेन्यू ऑर्डीनेंस जो है 2026 में ज़मीन की तकसीम जो है 60 दिन की डेडलाइन। रेवेन्यू अफसर अब ज़मीन की तकसीम की दरख्वास्त या विरासत के इंतकाल के बाद 60 दिन के अंदर फैसला करने का पाबंद है। इसका मतलब ये है कि ज़मीन की तकसीम जो है वो रेवेन्यू ऑफिसर पाबंद है कि वो 60 दिन के अंदर ज़मीन की तकसीम करे। अच्छा जी, अगर ये 60 दिन के अंदर अंदर अगर तकसीम जायदाद की तकसीम नहीं होती तो क्या कार्रवाई हो सकती है उस रेवेन्यू ऑफिसर के खिलाफ। अगर अफसर 60 दिन में फैसला नहीं करता तो केस कलेक्टर को मुंतकिल हो जाएगा, जो ताख़ीर के ज़िम्मेदार अफसर के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश करेगा। प्राइवेट तकसीम, अगर तमाम वारसीन आपस में राज़ी हों तो वो 1 साल के अंदर अपनी निजी तकसीम का मंसूबा पेश कर सकते हैं, जिसे असिस्टेंट कलेक्टर मंजूर करेगा। रास्त या अब जो प्राइवेट तकसीम वाले ये बात सुन लें, जो अपने उनको प्राइवेट तकसीम को खानगी तकसीम भी कहते हैं, जिन्होंने आपस में प्राइवेट खानगी तकसीम की हुई है तो वो पाबंद हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि वो 1 साल के अंदर ये तकसीम का मंसूबा जो है उनका वो कलेक्टर को पेश करें ताकि उनकी तकसीम जो है वो फ़ाइनल हो सके। रास्ते की ज़मीन की तकसीम के दौरान किसी भी मुश्तरका रास्ता को तमाम फ़रीक़ैन के लिए बतौर मुश्तरका मलकियत बरकरार रखा जाएगा। अच्छा जी, अब विरासत के हवाले से क्या तरमीम हुई हैं 2026 में लैंड रेवेन्यू एक्ट में। विरासत और इंतकाल, विरासत या किसी भी कानूनी तरीके से ज़मीन हासिल करने वाले शख्स को फौरी तौर पर पटवारी या अराजी रिकॉर्ड सेंटर ARC को इतला देनी होगी। अब विरासत हो या किसी भी तरीक़े से ज़मीन ख़रीदी हो, जिसने हासिल किया वो फ़ौरन जो है वो पटवारी को या अराजी रिकॉर्ड सेंटर में उसकी इतला देनी होगी।
پٹواری کی ذمہ داری یہ ہے کہ اگر پٹواری رپورٹ درج کرنے میں ناکام رہے تو متاثرہ شخص براہ راست ریونیو آفیسر کو تحریری درخواست دے سکتا ہے۔ اب اس کے لیے جرمانے اور سزائیں کیا رکھی گئی ہیں اس میں ترمیمی آرڈیننس میں؟ جرمانے اور سزائیں اس آرڈیننس کے ذریعے مختلف خلاف ورزیوں پر جرمانوں میں بھاری اضافہ کیا گیا ہے۔ اب کیا ہوں گی جی؟ ریونیو افسر کے احکامات کی خلاف ورزی یا مداخلت پر جرمانہ 500 سے بڑھا کر 10,000 روپے کر دیا گیا ہے۔ ریونیو افسر کے احکامات کی خلاف ورزی، کوئی ریونیو افسر کوئی حکم دیتا ہے، اگر اس کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو اس پر 500 سے بڑھا کر 10,000 روپے جرمانہ کر دیا گیا ہے۔ کچھ مخصوص خلاف ورزیوں پر جرمانہ 10 لاکھ 1 ملین روپے تک بھی ہو سکتا ہے۔ اب یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ریونیو آفیسر کوئی بھی حکم دیتا ہے، اگر اس کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو پھر یہ جرمانہ جو ہے وہ 10 لاکھ تک بھی بڑھ سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے دیگر اہم ترامیم۔ اس کے علاوہ اور کون کون سی ترامیم ہیں وہ کیا ہیں؟ اچھا جی، اب آربیٹریشن بنا دی گئی ہے۔ اب اس میں زمین کے تنازعات، حد بندی یا تقسیم کے مسائل اب بورڈ آف ریونیو کی نوٹیفائڈ ثالثی کمیٹی کو بھیجے جا سکتے ہیں، جس کا فیصلہ حتمی تصور ہوگا۔ اب یہ ایک نئی چیز ہے جی، اب یہ ذہن میں رکھیں کہ اب ثالثی آربیٹریشن بنا دی گئی ہے کہ زمین کے تنازع، حد بندی، یہ پراپرٹیز کے وہ مسئلے ہیں جو مختلف لوگوں کو اس میں واسطہ پڑتا ہے۔ زمین کے تنازعات میں کیا ہے جی؟ حد بندی یا تقسیم کے مسائل اب بورڈ آف ریونیو کی نوٹیفائڈ ثالثی کمیٹی کو بھیجے جا سکتے ہیں، جس کا فیصلہ حتمی تصور ہوگا۔ قبضے کے بارے میں کیا ہے جی؟ جب زمین کی تقسیم ہو جائے گی، یہ تقسیم کے بارے میں بات کی جا رہی ہے کہ جس جائیداد کی تقسیم ہو جائے گی، جب زمین کی تقسیم کا فیصلہ ہو جائے گا تو ریونیو آفیسر فوری طور پر انسٹرومنٹ آف پارٹیشن جو ہے، وہ جو دستاویز ہے پارٹیشن کی تقسیم کی جو دستاویز ہے وہ جاری کرے گا اور اسے عدالتی ڈگری کی طرح نافذ کر کے قبضہ دلوائے گا۔ یہ اس کی ذمہ داری ہے جی ریونیو آفیسر کی۔ تقسیم جائیداد کو تقسیم کرنے کے بعد وہ خود ہی فوری طور پہ جو قبضہ دلائے گا، اس کے لیے الگ سے درخواست دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ سول کورٹس کا دائرہ اختیار۔ ریونیو معاملات میں سول کورٹس کی غیر ضروری مداخلت کو روکا گیا ہے۔ ریونیو معاملات میں سول کورٹ کی غیر ضروری مداخلت کو روکا گیا ہے تاکہ معاملات جلد حل ہوں۔ اچھا جی، اب جو ہے جی پنجاب لینڈ ریونیو آرڈیننس جو ہے، یہ پنجاب ریونیو ایکٹ جو ہے، اس کی جو اہم دفعات ہیں، اس میں جو ترامیم ہوئی ہیں وہ کیا ہیں، ہم وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں جی۔ سیکشن 4 ہے جی ڈیجیٹل کیڈسٹر اور پارسل۔ اس میں ڈیجیٹل کیڈسٹر اور پارسل کی نئی تعریفیں شامل کی گئی ہیں، جس کا مطلب زمین کے نقشوں کو الیکٹرانک ریکارڈ اور مخصوص شناختی نمبر کے ساتھ منسلک کرنا ہے۔ یہ اب اس میں یہ تعریفیں شامل کی گئی ہیں ان کی۔ سیکشن 11A ہے جی پٹواری اور قانونگو کی تقرری۔ پٹواری اور قانونگو کی تقرری اور ان کے فرائض، ریکارڈ کی تیاری اور معائنہ کے لیے نئے قواعد جو ہیں وہ وضع کیے گئے ہیں۔ سیکشن 24 اور 26 الیکٹرانک سمن اور منادی۔ اب عدالتی سمن اور اشتہارات منادی اور روایتی طریقوں کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل یا الیکٹرانک ذرائع سے بھی بھیجے جا سکیں گے۔ اب یہ بھی اب ایسے ہوگا۔ اب سیکشن 35 جو ہے جرمانے کے بعد ریونیو افسر کے احکامات کی تعمیل نہ کرنے پر جرمانہ 500 سے بڑھا کر 10,000 روپے کر دیا گیا ہے، یہ سیکشن 35 کے تحت جی۔ اور سیکشن 40 جو ہے ریکارڈ آف رائٹس، بورڈ آف ریونیو کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے ذریعے کسی بھی علاقے بشمول آبادی دے اور لال لکیر کے ریکارڈ کی دوبارہ تیاری یا خصوصی ترمیم کا حکم دے سکے۔ سیکشن 41C جو ہے جی کمپیوٹرائز سسٹم، ریکارڈ کی حفاظت، فیسوں کی ڈیجیٹل وصولی اور ریونیو عدالتوں کی کارروائی کو مکمل کمپیوٹرائز کرنے کا قانونی فریم ورک فراہم کیا گیا ہے اس ترمیم میں، یعنی کہ اب ہر چیز جو ہے وہ کمپیوٹرائز اور ڈیجیٹل ہو گئی ہے۔ سیکشن 42 اور سیکشن 42A وراثت اور انتقال۔ وراثت یا منتقلی زمین کی صورت میں پٹواری یا اراضی ریکارڈ سینٹر کو فوری اطلاع دینا لازمی قرار، یہ سیکشن 42 میں ہے جی، 42 میں ہے جی۔ اب سیکشن 117 حد بندی اور بے دخلی۔ اگر کسی مالک کی زمین پڑوسی کے پاس زیادہ ہو تو ریونیو افسر حد بندی کر کے قبضہ دلوانے اور بے دخلی کی کارروائی کر سکے گا۔ اب ریونیو افسر کو یہ مکمل اختیار ہے کہ وہ حد بندی کرے گا اور پھر اس کا قبضہ دلوائے گا۔ سیکشن 134 بھاری جرمانے جو ہیں، بعض خلاف ورزیوں پر کلیکٹر اب 10 لاکھ تک جرمانہ عائد کر سکتا ہے۔ سیکشن 135A اور 142A تقسیم زمین کی مدت۔ مشترکہ زمین کی تقسیم کے کیسز کا فیصلہ ہر صورت 60 دن کے اندر کرنا لازمی قرار دے دیا گیا۔ اب یہ سیکشن 135A اور 142A
یہ تقسیم زمین کی تقسیم جو ہے اس کی جو ہے وہ مدت کتنی رکھی گئی ہے جی؟ مشترکہ زمین کی تقسیم کے کیسز کا فیصلہ ہر صورت میں 60 دن کے اندر کرنا ضروری ہے، یعنی کہ 2 ماہ میں اب زمین کی تقسیم کا فیصلہ ہوگا۔ سیکشن 153 اور 159 ثالثی کمیٹی، تنازعات کے حل کے لیے ثالثی کمیٹی کا قیام اور اس کے فیصلے کو حتمی قرار دیا گیا ہے۔ سیکشن 163 جو ہے نظر ثانی، کسی بھی فیصلے پر نظر ثانی ریویو کی درخواست اب صرف 30 دن کے اندر دی جا سکے گی۔ یہ ترمیم پنجاب میں زمین کے معاملات کو شفاف بنانے، پٹواری کلچر کو ڈیجیٹل سسٹم سے بدلنے اور زمین کی تقسیم کے سالوں پر محیط کیسز کو مہینوں میں حل کرنے کے لیے لائی گئی ہے۔ یہ ہے جی آپ کی جو ترمیم کی گئی ہے پنجاب لینڈ ریونیو ترمیمی آرڈیننس 2026، وہ میں نے آپ کو بڑے تفصیل کے آپ کے سامنے رکھا کہ یہ کیا تھا، اور اس سے لوگوں کے انشاءاللہ اب مسائل جلدی حل ہوں گے۔ زمین کے جتنے بھی معاملات ہیں، خصوصاً تقسیم کا معاملہ جو ہے، وہ پراپرٹی کی جائیداد کی تقسیم کا معاملہ، وہ بھی 60 دنوں کے اندر ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو کہ یہ سلوگی ہوگی۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔